والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء وبغير حساب. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف بلند آواز تھکل ہو جے نبی سے عاش کر وہ بلند آواز درود شریف. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. منجا باہر عزیزا دوستا بزرگا حاجی گل حسن صاحب جے جلسے میں شریف تھن وارا صبح کھا وٹھی ہن مالت قرآن مجید کے بدھی رہا ہو اج تان جو جھولی اللہ تعالی قرآن جے کرے رحمت سا مالا مال کرے چھڑے ڈاڑیاں چو سبحان اللہ. انہیں قرآن کریم کے بدھن آیا جے کو نبیوں کے سردار تے نازل کریں کہیں گے تورے تو نہیں کہیں گے انجیل اٹھ نہیں کہیں گے زبور اٹھ نہیں اساں جے محمد کریم کے کیوں فرقان اٹھ نہیں تھکلو لادیاں تے سبحان اللہ ایڑو فرقان حمید قرآن کریم نبی زنگ نہیں جن جی پیرو تلاوت رب پان کیا بن صورت جی تلاوت کئی آسمان زمین جے پیدا تھن کو 1000 سال رات جاگ میں
رب تلاوت کئی ایک سورت تاہا بیو سورت کیو یاسین یاسین قرآن جی دل بھلا زیں بدھو کئی قرآن ہوئیو بھی کوئی نہ کیوں ملائکن بدھو قرآن ملائک پیادیون او مٹھا رب او رب سائیں ایڑو قرآن جن جی پان تلاوت کئی تھی یہ کہیں کے بھی دیں جن عربی محمد کریم ان جے امت کے دیندس اتے ملائکن چیو مبارک آن امت کے جن کے بکھے میں قرآن ملن کہو ان جی زیارت ڈاڑیاں چو سبحان قرآن جے کرے ملائک بھی مبارک ہو یعنی بیو شاخ بھائی فرمائیں تبار الذی نزل الفرقان قرآن گمبار میں ویندے بیت دوہیڑا ربائیوں قصیدہ یہ ماوٹ نائن وہ قرآن ادھائیں ہیں جی کو پرن میں اڑارے رب جی ذات سامل آئے برکت واری ذات انہا اللہ جیا جی نازل کیو آپ فرقان جی پجے بانے جی مچم جو نبی بانا تھی شادی نام لادے انگلا حضور کے معراج کرائیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا پاک ذات انیا اللہ جی جے پنجے باڈیں گے رات جے ٹائم تے سیر کرایو بانا تھنا کندے مارے مجھے پیارے پیغمبر کریم کے بھی رب قرآن نے جو بانو کرے سریو مبارک دو ہنا علاقے جا مسلمان ہو یہ کو عربی محمد کریم سانگے ملیو وہ سارا نبیان جو سردار انہیں نبی کے رب جو قرآن میں اے مجا سونا نبی نبوت واری زبان مبارک سا اعلان کر سائیں ماں چا جا فرمائے قل اللہ ڈاڈیاں جو سبحان قل اللہم مالک الملک مجھا پیغمبر کریم نبوت واری زبان مبارک سا اعلان کر ملک جو مالک ما اللہ آیا کہیں جو ملک نتا کر رہا یہ کہ چون دا ملک اللہ سائیں جو کوئی ہتھ میں ہتھ میں مشرق دا جون سندھ کلندر دی ہے بازو فلانے بزرگ جو ہے پنجاب فلانے سائیں رب جو مجھے ملک میں کہیں جو حصو ہی کونے اجو ہن علاقے وارا رب جی سنان کرایا سنے نبی جی سنان کرایا گالیوں کرے سنان کرانا نایا قرآن مجید بدائے دوان کے رب جی بھی سنان دو کرایا عربی محمد کریم جی بھی سنان دو کرا اللہ رب جے او مجھے ملک میں ویسو ہی کئیو کونے یہ ہوئی آئی نا تمہاں ہوئی
केर होयो डाडा गलायो चओ अल्लाह साईं हु अल्लाह अव्वल वल आखिर والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم اول بھی اللہ آخر بھی ظاہر بھی جانے جو باطن بھی جانے ہر شے جو علم اللہ کے جی یہ ہویا ہی نہ ددے بھی ماں ہوئیس یہ فنا تھی ویندا تڑے بیمار کی رنگ پڑاں کوڑا ڈاڈیاں گلا فرمائی قران مجید دے اندر کل من علیہ فا ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأی آلاء ربکما تکذبان سب فنا تھی ویندا کاش جو زمین تے نہ رہندی کنیو آسمان زمینوں جبل وڑ ٹڑ ستارہ ساری مخلوقات ختم تھی ویندی رہندی تے جو رب دی ذات رہندی بکاوا تے جو اللہ دی ذات گیا سب فنا تھی ویندا او سدائیں جی رہو دنیا کے نندر کرائے پان اوگ کو بھی جو پاکا دنیا کے اولاد دی نہیں پان اولاد کو پاک دنیا کے گھر واریوں دی نہیں پان جو گھر واری کو پاک یا رب جی جو ذات ملک کنجے میں مونجے میں کنجو ویسو ہی کو نہیں ملک مونجو آ کئی صدر کئی گورنر کئی بادشاہ زمین دے تخت تے آیا ولی آیا کنوں نبی آیا صالح آیا عالم آیا مار ابو جن کے دنیا میں رہا ہے وری پان دے گھرائیو ایو ماں جو سدائیں جی رواں اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم کیرا سدائیں جی رو کیرا دائم قائم کنجی بادشاہی آ کنجو ملک آ اکیلو پر جادے دادے نظر دل اکیلو آ سبنی جی سبال دو کرے اکیلو آ جو سمورن کے روزی دو رکھائے انہی کے اکیلو کرے من قرآن تو جے کلو ہو اللہ آہد ہمارا سبحان اللہ دریا یہ بلال پیو لفظ چوے مارا پیاجن تتل واریت پیالے ٹائن سینے سے پتھر جی چکی تبھی پیو چوے آہد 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 صدقو انیا بلال جے نالے تم ہیرے دتک کافرن کے للکارے پیو چوے او کافرا اے مانجو جسم اینا خون یمون مونجی مونڈی ادا پانی بند کر دھڑکو جدا کر لو جدا کر لو تبھی ایہو آواز نکرن دو آہد آہد اللہ ہکوا اکیلو آ بیجا دے جائی و الہ کن الہ واحد لا الہ الا
هو الرحمن الرحيم سورة بقرة بارو بيو رکو تيو جو مٹھو قرآن سمورا جو اذان و معبود ہکوا اکیلے رب کے منن دے کرے دکھ ایندی تکلیف ایندی پر یقین رب تے کجائے مارے گنڈے یقین کجائے یہ تکلیف تو جو دنیا میں مٹ جی ونیو اکیلو ماں رب کے منن دے کرے ایزا ویندی یقین کرے ماں تے بھی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا جے شخص جو اللہ ہوا جے کو جہان جو پالنار ان گال تے پکو تھی بیٹھو ماتے یقین کئی دکھ تکلیف آیت یقین ماتے کئی اکیلو کرے ماتے منی معبود کرے ماتے منی عبادت موجی کئی سجدہ موجا کئی ذکر موجا کئی مجھے قرآن جی دامن چھجے ہانے موت بوڑی دو ماس اگ میں نوری ملاک موکلے جنت جی بشارت دے واری دو بویاں بھی چاو سبحان یقین کہیں دے بلال دکھ کادا حضرت امار جی ماں بی بی سمیہ مارے کندے ابو جال گھرائے ارے مائیوں تھی تو کے ماریوں ان سجو دی ہوٹل تے ویٹھو ہیں پادر جی دی موبائل انیا رب نہ سنیا تو دی اذان جو آواز ملیو انیا ہوٹل انیا بازار انیا موبائل انیا دکان رب دی ذات دی طرفاں میرے مارے تک مؤذن اذان دئی رہیو اللہ اکبر اللہ اکبر بر جوے تو انیہ دے سد تے اچو انیہ دے سد تے اچو جے کو چو سبنی کو وڈو اچھی داڑی تھی ائی انیا رب نہ تو سنانے جوانی دے مگی میں ائے انیا رب نہ تو سنانے تو کے دمایوں بھی ماریوں جو انی حضرت امار جی ماں بی بی سمیہ ابو جہل گھرائے سمیہ خبر پئی تو نبی سے وٹھی ونی کلموں پڑھی آئی ہیں قران جا سبق وٹھی آئی ہیں یا کلموں چھڈ مارے کنے لفظ بدو کن کھولے وے تے تجھے اندر کے دھواں سمیہ خبر پئی کلموں پڑھو تھی تو جو پترو مار وی نبی سے وٹھو نے تو پتر کے بھی جھل تو بھی خیال کر ان کلمے کے چھڑنو پوندو نہ تے اٹھ دسیندی اک جو اتر مو بے جو ڈکھن مو حکم کرے اٹھ ہلائندو مائے ادھو ادھو تھی ویندی ایک مائی جی ٹنگ ایک اٹھ دے پاگ سان بدرائی بی مائی جی ٹنگ بے اٹھ دے پاگ سان بدرائی او سمیہ پوئی تے موٹ کلموں چھڈ قرآن چھڈ جواب دیجے ابو جہل خان ابو جہل خان اے چھاٹھو چھے اگے پو رب جیاں رب دے ونی سبحان اللہ پویاں نہ تھا کیو دادیاں چاو رب جیاں رب دے ونیاں مجھے موت حیات جو مالک تو نہ اے رب کیڑا اے قرآن بھی چہ دو الذی خلق الموت والحیاۃ وہ رب دی ذات جے پیدا کیو جو موت آیا دی اگے واری وا اماں سمیہ اے لا لفظ گلائی ابو جہل خان اگے پر رب دے ونیاں
بھلی تو اٹھا لا ادو ادو تھی وے نم نقل مو شڑی دس نہ قران بھلی تو اٹھا لا اٹھا ہلندا ویا مائی علی وئی نقل میں کے چھڑے جو نہ قران کے چھڑے ڈاڑیاں چو سبحان اللہ یار دیاں تھی دنیا دی حیاتی انیا رب نہ سنیا انیا کے سنیا جیں تو کے پیدا کیو سمیا بی بی سمیا ادھد تھی وئی نہ کلمہ چھجے نہ قران ہوتے سمیرا اکھوں گڈیوں وئی تبھی جے دی نبی دی غلامی نہ شدیند دین دکھن سا آیو نبی سین جو چاچو امیرن جو یارہ ٹکڑا تھیو جان دے نہیں شہادت دی منزل مانی سمورا جو مصطفی جا غلام مصطفی جا عاشق سر تری تے کھڑی کیوں دا جان ونے ان جوان دی غلامی نہ شدیندا سے رحمت برکت ہدایت نوران توارے قران دی دامن نہ شدیندا اجی داڑی انیا چے تو ما کے حق سمجھ میں نہ تھو اجے ما کاڑے ونے حق واری واٹ قران واری نزل علیک الکتاب بالحق ڈاڑیا سبحان اللہ جوگی صاحب بھی آیو عالم انیا گھنا سج لٹھے تائیں رحمت وسلی اگلے سال بھی وہی وہی آخر کھوڑے صاحب آخری دعا گھری ہوڈوں سجل سے جو بانگا پہی ملے عرض پہ گئیں دین دکھن سائیوا مفت میں جنت کان ملن لئی حالانی جیلائے کے وارو مشہوری صاحب جانگو صاحب کنڈیارے جیلائے کے وارو مفت میں جنت کان ملندے 1400 سال رب قران میں بدایا ول نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین اللہ سے فرمائے تو پٹن میں مالن میں جانن میں بکھان دئی دکھ دئی تکلیفان دئی فصل تباہ کرے آزمائی دو ماں جے کے صبر کندا سمورا جو اے کمائے سمورا جو رب ہکو اکیلو جاڑے تا دے نظرت آئے اکیلو پر سمورم جا سجا بدھے بھی تو نسے بھی تو انہو ہوا سمیع البسی جاتے کوئی کہیں جا سڑا نہ بدھے اُتے رب بدھے یہ ایوب علیہ السلام بیماری میں آ رب کے سجے بیماری تا ختم کہیں سڑ بدھی جیو کہیں جیو کہیں جیو مجا ایوب جیو بیماری تا وئی قرآن رب ختم کرے ریان سال جو نوجوان بنائیں ستر پڑ پیو دس مچھاؤں کچن میں گارا کرے سڈیں تو حیا کر حیا کر کریں چھاتو ایک چولے میں نار تھا پگھر جاوان کریا اے چھاتو کرے انہیں کے نہ تو سڈے یہ کو ساہ جے رگن خوبی وے جو نہنو اقرب الی من حبل الورید
ورید جے بوہا ساجے رگ جے یا پرے تو انیا خوبی مالا انیا ودی گوے جو آیا گھنن عالم سیرت دے وائز کہوا ماں تو گے اول سنان رب جی تو کرایا جے سنو کرے ٹھائیو تھی جے عزت وارو بنایو تھی جے لباس پارایو تھی جے کو نکران تو کراوئی جے کو کھیر تو پیا رہی جے کو ماکھوں تو کراوئی جے پنجے فضل سان ہن جائے تے آندو تھی جادے رحمت جو میندو اسے اترا مانو نہ آیا آسمان کو جو ملائک ہن قرآن جے بدھن جے لائے جو لہی ہے بن منٹن میں ختم کر سب سبحان اللہ سڈیوں کہیں کہ ڈاڈیاں گلا بدھے کیر تو ایوب نبی بیماری میں سڈیو جیو کئی ماں یونس نبی بچیا دے پیٹ میں سڈیو جیو کئی ماں اڑے جڑی اے مٹھے تے قران نبی رب کے تا سد پوتو کے چاتی ہوا مشرق انیا کے سدی لو کر جے کو تو جے کرے نندرئی نتھی سُتلن کے سدے مری ویلن کے سدے اے کلمے وارو انیا کے سد جن کے نند کانے انگ بھی کانے حضرت یوسف رب کے سجو مارے کندے باہر کاتن سا پیا کو نظر او مجا سائیں اللہ رب انی مغلوب فانتصر کنگے سڈی رب کے تو سڈے مجھے مدد کر اے بھائر اتوں سجن تھی لکھتا رستے تے دشمن بنی بیان او اللہ مجھے مدد کر رب جے ہوئی اس وقت گھبرائے نہ ماں تو سانگ جو آیا جو قتل کو بچائیں خواہ جے بڑھن کو بچائیں زلیخا جے مکر کو بچائیں جیلن میں باہر کدی ہیرے مارے تک جائیں وزیر خزانہ بنائیں یادی جو رب جی کہیں گے سجیوں آیتان جے کے پڑھیں مانا کیا قل اللہم مالک الملک توت الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير گیرا ملک جو مالک کنکھوں جو اعلان کرائے سونے نبی کھوں اعلان تو کرائے نبیان جے سردار کھوں حسینہ جے سردار کھوں یتیمن جے یار کھوں اعلان تو کرائے تو جوین تو ملک جو مالک مالاوا ونے دکن جے بچائی جائے ونے دکن جے کھسیا یا رب جے دھمیا ونے دکن جے عزت جا ونے دکن جے ذلیل کیا ابو جل عزت وارو پیو سڑائے ان کے ذلیل کئی حضرت بلال کے کلمے او قران دی دولت دئی عزت وارو بنائی گھومے مکے دے ہٹن میں پیو جتی جو کھڑکا عرش تے پیو لے یہ دی رب جی ایہو دی رب کے سنیان اگتے چئی ہر بھلائی مجھے اتھمیا عزت ذلت رب جے اتھمیا ہر بھلائی جے دم مجھے اتھمیا ہر شے جے متھو قادر بھی ماں اللہ عالم گھران وقت تھورو اللہ تعالی کے قبول کرے اللہ تعالی حاجی گل حسن صاحب جی ان جلسے کے خیر خیرات کے قبول فرمائے انشاءاللہ یہ قرآن جے کرے ہتے گڈ چاؤں انشاءاللہ توحید قرآن حضور جے غلامی جے کرے جنت میں بھی گڈ ہوں گا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین